أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ إِنِّي لَكُمْ نَذِيرٌ مُبِينٌ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا اللَّهَ إِنِّي أَخَافُ عَلَيْكُمْ عَذَابَ يَوْمٍ أَلِيمٍ صدق اللہ العظیم۔ سورہ ہود میں بھی اب جیسا کہ پہلے عرض کیا جا چکا ہے، چھ رکوع جو ہیں انباء و رسل پر مشتمل ہیں۔ جیسا کہ اس سے پہلے کئی مرتبہ عرض کر چکا ہوں، یہ چھ رسولوں کے حالات ہیں جو قرآن مجید میں کئی بار آئے ہیں۔ سب سے پہلے حضرت نوح علیہ السلام، پھر حضرت ہود، پھر حضرت صالح، پھر حضرت لوط، پھر حضرت شعیب، اور پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام۔ تو یہ جو نقشہ آپ کے سامنے اس وقت موجود ہے، اس سے آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ یہ پورا یوں سمجھیے ارض القرآن ہے۔ یہ قرآن مجید میں جن رسولوں کے حالات آئے ہیں، وہ سب کے سب جو ہیں وہ اس خطے کے اندر وہ مبوس کیے گئے۔ یہ داہنی طرف جو ہے وہ بحرہ جو خلیج فارس ہے، یہ خلیج فارس سیدھا اوپر اگر لکیر چلی جائے گی، اور ادھر سے یہ جو بحرہ قلزم ہے، اس کے جو یہ اوپر جا کے دو کھاڑیاں بن گئی ہیں، تو وہ جو ہے خلیج عقبہ آخر میں اوپر، اس سے لکیر جائے گی۔ تو یہ دونوں لکیریں جہاں جا کر مل جائیں گی، وہ اس نقشے میں ابھی نظر نہیں آ رہا، ذرا نیچے کیجیے تو شاید نظر آ جائے گا۔ یہ جگہ ہے جہاں پہ وہ سرخ نشان بنا ہوا ہے، یہ علاقہ ہے جہاں کہ حضرت نوح علیہ السلام کی قوم آباد تھی۔ اور معلوم ہوتا ہے کہ اس وقت تک نسل انسانی صرف اسی علاقے میں تھی، یہیں پر عذاب آیا ہے، بہت بڑا جو طوفان آیا ہے، اور اسی سے ذرا اور اوپر چل کر شمال کی طرف پہاڑی علاقہ ہے کوہ ارارات، اور اسی میں کوہ جودی ہے۔ یہ علاقہ ہے وہ کہ جس کے اندر حضرت نوح علیہ السلام کی قوم آباد تھی۔ اس کے بعد جب وہ حضرت نوح علیہ السلام اور ان کے جو بھی بیٹے تھے وہ بچ کر جب آباد ہوئے ہیں، تو پھر ان کا ایک بیٹا جو ہے حضرت سام، وہ عراق میں آ کر آباد ہو گئے۔ یہ جو سفید سا آپ کو نظر آ رہا ہے، یہ عراق کا علاقہ ہے، یعنی اسی علاقے سے ذرا نیچے اترے اور عراق میں آباد ہو گئے۔ حضرت سام کی نسل میں پھر بہت سی قومیں پیدا ہوئی ہیں، تو انہی میں سے پھر ایک قوم ہے جو نیچے آئی ہے، جزیرہ نما عرب کے بالکل جنوب میں یہ جو علاقہ ہے، یہاں پر یہ قوم، یہ احقاف کا علاقہ کہلاتا ہے، اور یہاں پر قوم ہود، اس قوم کا نام عاد ہے۔ حضرت سام کی نسل ہی میں سے کوئی بہت بڑا سردار اٹھا جس کا نام عاد تھا، اور عاد کی اس سے پھر ایک نسل، ایک قوم شروع ہو گئی، وہ اس علاقے میں آباد تھی۔ اس کے ہاں جب شرک وغیرہ پیدا ہو گئے اور خرابیاں پیدا ہو گئیں، تو اللہ تعالیٰ نے بہت سے نبی بھیجے، پھر آخر ایک رسول بھیجا، اور وہ حضرت ہود علیہ الصلوۃ والسلام ہے۔ ان کی دعوت کو رد کیا، یہ ہلاک کر دیے گئے۔ یہاں سے حضرت ہود اپنے ان ساتھیوں کو لے کر نکلے، اور عرب کے تقریباً وہ وسط میں، وہ علاقہ ہجر کا علاقہ کہلاتا ہے، اس علاقے میں آ کر آباد ہو گئے۔ یہاں ان کے ہاں ایک بڑی شخصیت ابری جس کا نام ثمود تھا، تو اس سے یہ قوم ثمود مشہور ہوئی ہے۔ انہوں نے میدانوں کے اندر محل بنائے، اور ساتھ ہی یہ ہے کہ جو پہاڑی علاقہ ہے بہت سخت، گرینائٹ راکس ہیں، ان کو تراش تراش کر ان کے اندر بھی مکان بنائے۔ یہ قوم ثمود ہے۔ تو قوم نوح، قوم ہود، قوم ثمود، یہ تینوں قوان جو ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام سے پہلے کی ہیں۔ اب پھر لوٹ یہ عراق کی طرف، عراق ہی میں جو قوم باقی رہی، انہی میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بعثت ہوئی ہے۔ لیکن حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں یہ انداز جو انباء و رسل کا ہے، وہ قرآن مجید میں کہیں نہیں ہے۔ یہاں پہ آپ دیکھیں گے سورہ ہود میں ان کا تذکرہ آئے گا، لیکن وہ قصص النبیین کے انداز میں تذکرہ آئے گا، انباء و رسل کے انداز میں نہیں آئے گا۔ حضرت ابراہیم یہاں سے، اور یہاں سے پھر انہوں نے ہجرت کی عراق سے، اور شام چلے گئے، پورا صحرا کراس کر کے شام میں جا کر، اور وہاں سے پھر انہوں نے اپنے بیٹے کو اسحاق کو آباد کیا، وہ جو سرخ نشان نظر آ رہا ہے آپ کو، یہ فلسطین کا علاقہ ہے۔ ایک بیٹے کو حضرت اسماعیل علیہ السلام کو یہاں مکے میں لا کر آباد کیا۔ اچھا، اس اپنے بھتیجے جو حضرت لوط علیہ السلام ان کے ساتھ ہی آئے تھے، ہجرت کی تھی انہوں نے عراق سے اور شام پہنچے تھے، ان کو بھیجا ہے بحرۂ ڈیڈ سی، جو ہے بحرہ مردار، اس کے کنارے پر یہ شہر آباد تھے، آمورہ اور صدوم، وہاں بھیجا ہے۔
تو انباء و رسل کے ضمن میں پھر قوم سمود کے بعد ذکر آئے گا تو وہ قوم لوط کا آئے گا۔ البتہ حضرت ابراہیم علیہ السلام ہی کی ایک تیسری بیوی قطورہ، ان کی اولاد میں سے مدین نام کے بھی ایک تھے، اور ان سے جو قوم چلی قوم مدین، وہ خلیج عقبہ کے دہنی طرف جو ہے مشرق میں، یہ یہاں آباد ہوئے۔ یہ علاقہ ہے ان کا جہاں پہ کہ حضرت شعیب علیہ السلام کو بھیجا گیا، اس علاقے میں، یہ مدین کا علاقہ ہے، اس میں حضرت شعیب علیہ السلام بھیجے گئے۔ اب یہ جو سینائی پینسولا ہے تو ادھر جو ہے مصر ہے، وہ دریائے نیل نظر آ رہا ہے۔ یہاں سے یوں جو ہے حضرت یوسف علیہ السلام، چونکہ اب سورہ ہود کے بعد سورہ یوسف بھی آ جائے گی، تو حضرت یوسف علیہ السلام کو جب کہ ان کے بھائیوں نے کنویں میں پھینکا ہے، اور وہ پھر قافلہ ان کو لے گیا ہے مصر، اور وہ پھر ذریعہ بن گئے پوری اس قوم کے مصر میں آنے کا، تو یہاں پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بعثت ہوئی ہے مصر میں۔ تو کل یہ علاقہ ہے کہ جن میں وہ انبیاء اور رسل جو ہیں مبعوث ہوئے ہیں، کہ جن کا ذکر اکثر و بیشتر قرآن میں آتا ہے۔ لیکن جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا، اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ صرف یہی رسول اور نبی آئے ہیں، دنیا میں اور بھی بہت سے نبی اور رسول آئے، لیکن قرآن میں تذکرہ انہی کا کیا گیا ہے کہ جن کا تذکرہ ان لوگوں کی اپنی روایات میں موجود تھا، جن کے ناموں سے یہ واقف تھے، لہذا انہی کے حوالے سے۔ قرآن تو کتاب ہدایت ہے، ویسے تو ایک رسول کے قصے میں بھی وہ ساری ہدایت موجود ہے، اور چھ رسولوں کے قصوں میں بھی وہ ہدایت موجود ہے۔ اس حوالے سے یہ کہ سارے رسولوں کی تاریخ بیان کرنا، یہ قرآن مجید کا موضوع نہیں ہے۔ آئیے اب متن کی طرف چلیے۔ وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ، اور ہم نے بھیجا نوح کو اس کی قوم کی طرف، اِنِّي لَكُمْ نَذِيرٌ مُبِينٌ، انہوں نے کہا میں تمہارے لیے کھلا خبردار کر دینے والا ہوں۔ اللہ تَعْبُدُوا إِلَّا اللَّهَ، کہ مت پوجو اللہ کے سوا کسی کو۔ اِنِّي أَخَافُ عَلَيْكُمْ عَذَابَ يَوْمٍ أَلِيمٍ، مجھے اندیشہ ہے تم پر ایک بڑے دردناک دن کے عذاب کا۔ فَقَالَ الْمَلَأُ الَّذِينَ كَفَرُوا مِنْ قَوْمِهِ، تو کہا اس کے قوم کے ان سرداروں نے جنہوں نے کفر کی روش اختیار کی، مَا نَرَاكَ إِلَّا بَشَرًا مِثْلَنَا، ہم نہیں دیکھتے اے نوح آپ کو مگر اپنے ہی جیسا ایک انسان۔ آپ کہاں سے اللہ کے رسول بن گئے، کیسے رسول بن گئے، کیسے اللہ نے چن لیا، آپ تو ہمارے جیسے ایک انسان ہیں۔ وَمَا نَرَاكَ اتَّبَعَكَ إِلَّا الَّذِينَ هُمْ أَرَاذِلُنَا بَادِيَ الرَّأْيِ، اور اس سے بھی آگے بڑھ کر ہم نہیں دیکھتے مگر یہ کہ آپ کی پیروی کرنے والے تو وہ لوگ ہیں جو ہماری نگاہوں میں ذلیل ہیں، کمینے ہیں، نچلے طبقے کے لوگ ہیں، گھٹیا لوگ ہیں۔ بادی رائے، بلا تامل نظر آ رہا ہے کہ صرف کچھ کمی کاری لوگ آپ کے گرد جمع ہو گئے ہیں، کوئی معقول آدمی، کوئی سردار قوم کا کوئی آپ کے گرد آیا ہی نہیں۔ وما نرا لکم علینا من فضل، اور ہمیں کوئی نظر نہیں آتا کہ آپ پر کوئی ہمارے اوپر کوئی فضیلت آپ کو حاصل ہے، آپ کو اور آپ کے ساتھیوں کو۔ بل نظنکم کاذبین، بلکہ ہمارا گمان تو یہی ہے کہ آپ جھوٹ بول رہے ہیں۔ قال یا قوم ارأیتم ان کنت علی بینۃ من ربی، اب یہ ذرا اس صورت کے اندر بار بار یہ الفاظ آئیں گے، ایک فطرت سلیمہ جو پہلے سے تھی، اس کے بعد اللہ کی طرف سے وحی آ گئی، وہ گویا کہ اس کا شاہد ہے۔ انہوں نے کہا اے میری قوم کے لوگوں ذرا غور کرو، اگر میں پہلے سے بھی اپنے رب کی طرف سے بینہ پر تھا، تم جانتے ہو میں نے زندگی تمہارے مابین گزاری تھی، میں تم بھی جانتے ہو کہ میں ایک شریف النفس انسان تھا، میرا کردار، میرا اخلاق تمہارے سامنے تھا، میں بینہ پر تھا، میری فطرت مس نہیں ہوئی تھی، سلیم تھی۔ وآتانی رحمت من عندہ، پھر اللہ نے مجھے رحمت بھی عطا فرما دی اپنے پاس سے، یعنی جو وحی آئی ہے میرے پاس وہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے۔ فعمیت علیکم، اور وہ چیز وہ ہے کہ جس کو تمہاری آنکھوں سے مخفی رکھا ہے، اب میں کیا کروں، فرشتہ میرے پاس تو آتا ہے، وحی میرے پاس آتی ہے، یہ چیز جو ہے میرے تو تجربے میں ہے، مائی پرسنل ایکسپیرینس، لیکن یہ کہ تم سے یہ چھپا کر رکھی گئی ہے۔ انلزمکموہا وانتم لہا کارہون، بہرحال ہم زبردستی چپکا نہیں سکتے اپنی یہ بات آپ لوگوں کو، اگر آپ کو پسند نہیں ہے، اگر بیزار ہیں تو یہ اختیار ہمارے پاس نہیں ہے کہ ہم زبردستی آپ کو ان باتوں کا قائل کر دیں اور یہ باتیں لازماً آپ پر تھوپ دیں۔ بھیا قوم لا اسألکم علیہ مالا، اور میری قوم کے لوگوں دیکھو میں تم سے کوئی اجرت نہیں مانگتا، مال طلب نہیں کرتا، کوئی تاوان تم پر نہیں ڈالا ہے۔ ان اجری الا علی اللہ، نہیں ہے میرا اجر مگر اللہ کے ذمے۔ وما انا بطارد الذین آمنوا، اور جن کو تم کہہ رہے ہو یہ گھٹیا لوگ ہیں، کمی کاری لوگ ہیں، کمین لوگ ہیں، میں ان کو اپنے پاس سے دھتکار نہیں سکتا، میں یہاں سے کھدیڑ نہیں سکتا ان کو، میں نہیں ہوں کھدیڑنے والا ان کو اپنے پاس سے۔ انہم ملاقات ربہم، یہ اپنے رب سے ملاقات کریں گے۔
وَلَكِنِّي أَرَاكُمْ قَوْمًا تَجْهَلُونَ، لیکن میں دیکھتا ہوں کہ تم ضرور جہل میں اور جہالت میں مبتلا ہو گئے ہو. وَيَا قَوْمِ مَنْ يَنصُرُنِي مِنَ اللَّهِ إِن طَرَدْتُهُمْ، اور میری قوم کے لوگوں سوچو اگر میں ان اہل ایمان کو اپنے ہاتھ سے ہانک دوں، یہاں سے بھگا دوں، یہاں سے دھتکار دوں، تو کون مدد کرے گا میری اللہ کے مقابلے میں؟ یہ اللہ کے ماننے والے، اللہ کے چاہنے والے، اللہ کا ذکر کرنے والے، اللہ سے دعائیں مانگنے والے، اللہ کے روح انور کے یہ طالب ہیں، اس کی رضا جو ہیں. افلا تذکرون، تو کیا تم نصیحت اخذ نہیں کرتے؟ ولا اقول لکم عندی خزائن اللہ، وہی بات جو حضور سے ہم پڑھ چکے ہیں پہلے، اور میں نہیں کہتا تم سے کہ میرے پاس اللہ کے خزانے ہیں. میں نے کب کہا ہے کہ میرا اختیار ہے اللہ کے خزانوں پر؟ ولا اعلم الغیب، نہ میں غیب کا علم رکھتا ہوں. ولا اقول انی ملک، نہ میں یہ کہتا ہوں کہ میں کوئی فرشتہ ہوں. ولا اقول للذین تزدری اعینکم، اور نہ میں یہ کہتا ہوں ان لوگوں کے بارے میں جنہیں تمہاری آنکھیں حقیر دیکھ رہی ہیں، تم حقارت کے ساتھ دیکھ رہے ہو. لن یوتیہم اللہ خیرا، میں تو نہیں کہہ سکتا کہ اللہ تعالیٰ انہیں کوئی خیر نہیں دے گا. کیا پتہ تم اندازہ بھی نہ کر سکو کیا مقامات بلند اللہ ان کو عطا کرے گا، جنت میں یہ کس طریقے سے اللہ تعالیٰ کے فراحن و ریحان و جنت و نعیم سے جو ہے وہ مشرف ہوں گے. لا اقول انی ملک، ولا اقول للذین تصدری اعینکم لن یوتیہم اللہ خیرا، اللہ اعلم بما فی انفسہم، جو کچھ ان کے جیوں میں ہے، دلوں میں، اللہ خوب جانتا ہے کس کے دل میں کتنا خلوص ہے، کتنی محبت ہے اللہ کے ساتھ، کتنی شوق ہے، کتنا شوق ہے اللہ سے ملاقات کا، تو یہ اللہ جانتا ہے. انی اذن لمن الظالمین، اگر میں تمہارے انتانوں سے تنگ آ کر میں ان کو اپنے پاس سے اٹھا دوں، بھگا دوں، تو پھر یہ کہ میں تو خود ظالموں میں سے ہو جاؤں گا. قالو یا نوح، انہوں نے کہا اے نوح قد جادلتنا، تم نے ہم سے خوب جھگڑا کیا. فاکثرتا جدالنا، اور بہت جھگڑا کر لیا تم نے، یعنی یہ کہ جب وہ بالکل ان تمام باتوں کے جواب میں خاموش ہونے پر مجبور ہو گئے، معقول بات ہے جو جواب دیا جا رہا ہے ان کا، کسی ان کے پاس اب کوئی جواب نہیں ہے اس کا. فاتنا بما تعدنا ان کنت من الصادقین، اب آخری بات وہی ضد اور ہٹ دھرمی کی، تو پھر لے آؤ جس چیز کی ہمیں دھمکی دے رہے ہو، اگر تم سچے ہو وہ عذاب لے آؤ. اب ہم جو ہے ہمارے کان پک گئے ہیں تمہارے یہ بات سنتے سنتے، اور تم سے یہ مذاکرہ اور مجادلہ اور مناظرہ جو ہے مزید ہم جاری نہیں رکھنا چاہتے. قال انما یاتیکم بہ اللہ انشاء، انہوں نے فرمایا کہ وہ تو اللہ لے آئے گا وہ عذاب تمہارے اوپر اگر وہ چاہے گا. انما یاتیکم بہ اللہ، ہو وہ لائے گا تمہارے اوپر اللہ انشاء اگر وہ چاہے گا. وما انتم بمعجزین، اور پھر تم اس کو تھکا نہیں سکو گے بھاگ کر، یعنی تم اسے ہرا نہیں سکو گے، تم اس سے بچ کر بھاگ نہیں سکو گے. ولا ينفعكم نصحي ان اردت ان انصح لكم، اور میری نصیحت، میرا خلوص، میری خیر خواہی تمہارے حق میں کچھ مفید نہیں ہو سکتی، خواہ میں کتنا ہی تمہارا ناصح ہوں، کتنا ہی تمہارے ساتھ مخلص ہوں، نصیحت کر رہا ہوں، خیر خواہ ہوں. ان کان اللہ یرید ان یغویکم، اگر اللہ ہی فیصلہ کر چکا ہو کہ وہ تمہاری گمراہی کے اوپر اس کی مہر سخت ہو چکی ہو، اگر اللہ تعالیٰ فیصلہ کر چکا ہے، تو میری یہ سارا اخلاص اور خلوص اور دعوت اور نصیحت اور خیر خواہی، اس کا کوئی نتیجہ نہیں نکلے گا. ہو ربکم، وہ تمہارا رب ہے. وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ، اور اسی کی طرف تم لوٹا دیے جاؤ گے. ام یقولون افترا، کیا یہ کہتے ہیں کہ یہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے اس کو گھڑ لیا ہے؟ قل ان افتریتہ فعلی اجرامی، اب یہاں درمیان میں حضرت نوح علیہ السلام کی بات چل رہی ہے اور آگے بھی چلے گی، لیکن درمیان میں ایک جملہ معترضہ ہے. یہ ساری باتیں ہیں نبی جو آپ کو ہم وحی کے ذریعے سے بتا رہے ہیں، یہ ساری جو گفت و شنید ہوئی تھی حضرت نوح علیہ السلام کے اور ان کی قوم کے درمیان، آپ کو کیسے معلوم ہوئی؟ آپ نے گھڑ لی ہے؟ آپ کو کوئی فکشن ہے، کوئی سٹوری ہے، کیا ہے؟ نہیں، یہ تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے. قل ان افتریتہ، کہہ دیجئے اگر میں نے یہ گھڑی ہوئی ہوں یہ چیزیں، فعلی اجرامی، تو پھر یہ میرا جرم ہوگا، اس کا وبال مجھ پر آئے گا. وانا بری مما تجرمون، ورنہ پھر یہ ہے کہ جو جرم تم کر رہے ہو، جھٹلا رہے ہو، تو میں اس سے بری ہوں. وہی الی نوح، اور وحی کر دیا گیا نوح کی جانب، انہ لن یؤمن من قومک الا من قد آمن، اب کوئی اور شخص ایمان نہیں لائے گا تمہاری قوم میں سے سوائے ان کے جو ایمان لا چکے ہیں. فلا تب تئس بما کانوا یفعلون، سو اب جو کچھ وہ کر رہے ہیں آپ اس پر افسوس نہ کریں اور غمگین نہ ہوں. وسدع الفلک بآیننا ووحینا، اور اب آپ کشتی تیار کیجئے، کشتی بنائیے ہماری نگاہوں کے سامنے، یعنی ہم دیکھ رہے ہیں اور ہمارے انسٹرکشنز کے مطابق. ووحینا، معلوم ہوتا کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہر یعنی سٹیپ پر ان کو وحی آ رہی ہے، اور کہ اس طرح کرو، اتنی لمبی بناؤ، ایسی کپڑی، ایسی لکڑیاں تیار کرو. بآیننا ووحینا، ہماری نگاہوں کے سامنے اور ہماری ہی انسٹرکشنز کے مطابق، وحی کے مطابق. ولا تخاطبنی فی الذین ظلموا، اب دیکھنا
جو ظالم ہیں ان کے بارے میں مجھ سے خطاب نہ کرنا، مجھ سے دعا نہ کرنا، مجھ سے بات نہ کرنا کہ فلاں جو ہے یہ میرا عزیز ہے اور فلاں میرا رشتہ دار ہے، اب جو بھی ظالم ہیں اس کے بارے میں تمہاری طرف سے کوئی نرم بات نہ آئے۔ انہم مغرقون، اب یہ سب کے سب غرق کیے جائیں گے۔ ویسدع الفلک، اب وہ نقشہ دیکھیے آپ چشم تصور سے، خشکی پر بیٹھے ہوئے ہیں اور حضرت نوح علیہ السلام، آس پاس سمندر کہیں ہے ہی نہیں اور وہ کشتی بنا رہے ہیں۔ ویسدع الفلک، اور وہ بنا رہے ہیں کشتی۔ وکلما مر علیہ ملأ من قومہ سخروا منہ، جب بھی ان کی قوم کے سردار ان کے پاس سے گزرتے تھے وہ مذاق اڑاتے تھے کہ معلوم ہوتا اب تک تو ہم سمجھتے تھے کہ بہرحال یہ کچھ شاید بات بنا رہا ہے، جھوٹ بول رہا ہے، کیا کر رہا ہے، اب تو معلوم ہوتا ہے بالکل ہمت ماری گئی، اب کوئی جو ہے ہوش ٹھکانے نہیں رہے، یہ تو وہ ہنستے تھے۔ سخروا منہ، قال ان تسخروا منا فإنا نسخر منکم کما تسخرون، حضرت نوح فرماتے تھے کہ تم اگر ہم سے اب اس تمسخر کر رہے ہو، مذاق اڑا رہے ہو، تو وہ وقت قریب آنے والا ہے کہ ہم تمہارا مذاق اڑائیں گے جیسے کہ تم مذاق اڑا رہے ہو ہمارا۔ فسوف تعلمون من یاتی ہے عذاب یخزی ہے، تو تم ان قریب جان لو گے کہ کون ہے وہ جن پر کہ عذاب آتا ہے جو ان کو رسوا کر دے گا۔ وہ یحل علیہ عذاب مقیم، اور اس پر اترے گا وہ عذاب کے جو قائم رہنے والا ہے اور دائمی ہے۔ حتی اذا جاء امرنا وفارت تنور، یہاں تک کہ جب ہمارا حکم آ گیا اور جوش مارا تنور نے۔ اب یہ جو ہے جہاں تک اس کا یعنی جیوگرافیکل یا جیولوجیکل جو بھی اس کا پس منظر ہے، اس کے ضمن میں ایچ جی ویلز نے جو بات کہی ہے وہ میں آپ کو بتا دینا چاہتا ہوں۔ اس کا کہنا یہ ہے کہ میڈیٹرینین کا جو اس کی سطح تھی وہ بہت بلند تھی، اور ساحل کے ساتھ ساتھ جو ہے اس کے جو مشرقی ساحل ہے اس کا، جو شام کا اور فلسطین کا، تو یہاں پر جو ہے وہ اونچے پہاڑ تھے۔ جیسے کراچی کے بارے میں بھی کہا جاتا ہے کہ کراچی کے بعض علاقے جو ہیں وہ سطح سمندر سے نیچے ہیں، لیکن ساحل کے ساتھ ساتھ اونچا علاقہ ایسا ہے کہ جو سمندر کو روکے ہوئے۔ اگر کسی جگہ پر ایسا ہو تو اگر کہیں کوئی ایک سوراخ بھی ہو جائے تو یہ ایسا ہی ہے جیسے کسی بڑے بند میں سوراخ ہو جائے، اگر خدا نہ خواستہ، خدا نہ خواستہ کہیں تربیلا ڈیم میں یا کہیں کوئی اور اس طریقے کی بات ہو جائے تو پھر جو تباہی آئے گی اس کا آپ اندازہ کر لیجئے۔ تو ان کا کہنا یہ ہے کہ وہ سیلاب جو آیا ہے تو میڈیٹرینین میں وہ جو اس کا ساحلی علاقہ تھا اس میں سے کہیں وہ راستہ نکلا ہے پانی کا اور پھر سمندر آیا ہے، اور وہ سمندر جو ہے پورے مڈل ایسٹ کے علاقے کے اوپر جو ہے اس کے اوپر وہ پانی سمندر کی شکل بن گیا ہے۔ یہ ہے ان کی تعبیر، اس لیے کہ تاریخی طور پر اور طبقات الارض کا جو علم ہے وہ بتاتا ہے کہ اس پورے علاقے میں ایک بہت بڑے وسیع پیمانے پر فلڈ کے آثار موجود ہیں۔ وہ آثار جو ہیں وہ ایسے ہیں کہ اس پورے علاقے کے اندر وہ فلڈ آیا تھا، اور اس کی یہ توجیہ ہے جو وہ لوگ کرتے ہیں۔ بہرحال اس میں تین چیزیں ہوئی ہیں، ایک تو یہ کہ کسی ایک جگہ سے کوئی تنور، ہو سکتا ہے کہ کوئی سوراخ جو ہے، جیسے کہ آپ کو معلوم ہے بڑے بڑے جو بند ہیں ان میں بعض اوقات صرف جو چوہوں کے بل ہوتے ہیں ان کی وجہ سے سوراخ ہو جاتے ہیں۔ نہروں کے کناروں میں جو بند ٹوٹتا ہے نہر کا، تو کہیں کوئی چوہوں نے کوئی سوراخ کیا ہوتا ہے، اس میں سے پانی بہنا شروع ہوا اور نہر ٹوٹ گئی۔ اسی طریقے سے ہو سکتا ہے کہ کسی تنور کے اندر سے پہلی مرتبہ پانی نکلا ہو۔ پھر یہ کہ زمین کے بھی اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ کھول دیے سوتے، اور آسمان سے بھی پانی برسا، تو یہ پانی جو ہے زمین کا اور آسمان کا پھر مل گیا، اور اس طریقے سے وہ عظیم جو ہے سیلاب آیا جس سے کہ وہ پوری قوم ہلاک ہو گئی، اور وہ کشتی جو ہے وہ بہت عرصے تک تیرتی رہی اس سمندر کے اوپر، اور پھر ہوتی ہوئی وہ کوہ ارارات میں اس کی جو ایک چوٹی ہے جودی اس پر جا کر ٹک گئی۔ واللہ عالم، ابھی اس پر مزید ضرورت ہے اصل میں کام کرنے کی۔ ویسے یہ خبریں بھی ہیں کہ بعض اوقات کوئی کشتی نما چیز دیکھی گئی ہے۔ یہ علاقہ جو ہے اصل میں کہ جو جہاں پہ ترکی کی سرحد ملتی ہے روس کے ساتھ، ادھر وہ آذربائیجان وغیرہ کا علاقہ ہے، ادھر پھر یہ ترکی ہے، اوپر روس کا علاقہ جو ہے، تو اس میں ادھر سے راستہ جو ہے بہت دشوار گزار ہے، چڑھ نہیں سکتے۔ روس کی طرف سے راستہ ہے، اس کی چوٹیوں پر بعض پائلٹس نے کہیں دیکھا ہے اور خبر دی ہے کہ کوئی بہت بڑی کشتی قسم کی شے جو ہے وہ کسی چوٹی کے اوپر رکھی ہوئی ہے۔ اور قرآن مجید چونکہ بار بار کہتا ہے کہ ہم اسے برقرار رکھیں گے، ایک وقت آئے گا کہ وہ لوگوں کے لیے ایک نشانی بن کر ظاہر ہوگی، تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ وہ کشتی اب بھی وہاں پر موجود ہے اور انسان جو ہے اس تک رسائی حاصل کرے گا۔ وفارت تنور، حتی اذا جا امرنا وفارت تنور، جب ہمارا حکم آ پہنچا اور جوش مارا تنور نے، ابل پڑا تنور۔ قل نحمل فیہا من کل زوجین اثنین، تو ہم نے کہا اے نوح اپنی اس کشتی میں تمام حیوانات کا ایک ایک جوڑا رکھ لو، واہلکا اور اپنے گھر والوں کو بھی، اپنے گھر والے اہل و عیال کو، الا من سبق علیہ القول، سوائے آپ کے اہل و عیال میں سے وہ کہ جن کے بارے میں پہلے حکم گزر چکا ہے۔ یہ حضرت نوح کے خاندان میں سے ایک ان کی بیوی
और उसी बीवी का बेटा याम। तीन बेटे इनके साथ बचे हैं जो अहले ईमान थे, हाम, साम और याफिस। साम की औलाद है वो जो नीचे तमाम हमें अभी हमने नक्शा देखा है, हज़रत इब्राहिम भी सामी हैं और ये कौम आद भी सामी, कौम समूद भी सामी, ये सेमिटिक रेसेस कहलाती हैं। लेकिन ये कि हज़रत हाम की औलाद अब वह उस तस्वीर में नहीं जा सकता, और हज़रत याफिस की औलाद ये और दूसरे इलाकों में जाकर आबाद हो गए। ये जो नीचे की तरफ उतरे हैं ये हज़रत साम की नस्ल है। चौथा बेटा इनका था याम, या उसका एक खिताब और भी था किनान, और उसकी जो माँ थी तो ये मुशरिक थे और ये अहले ईमान के साथ शरीक नहीं थे, लिहाजा ये कश्ती में शामिल नहीं हुए। तो आप अब रख लीजिए, सवार करा लीजिए अपनी कश्ती में मिन कुल्लिन ज़ौजैन इस्नैन, हर नौ का एक एक जोड़ा तमाम हैवानात में से, व अहलका, और अपने घर वालों को, इल्ला मन सबका अलैहि कौल, मगर सिवाय उसके के जिनके ऊपर पहले से हुक्म हो चुका है, वमन आमन, और बाकी जितने भी अहले ईमान आपके हैं उन सबको भी सवार कर लीजिए, वमा आमन माहु इल्ला कलील, और नहीं ईमान लाए थे उनके साथ मगर बहुत ही कम, न होने के बराबर। कलील जो है अंग्रेजी में ए लिटिल और दी लिटिल, इन दोनों में जो फ़र्क है, यहाँ कलील जो है दी लिटिल के मानी में आया है कि बिल्कुल न होने के बराबर। वकालर कबू फीहा बिस्मिल्लाह मजरेहा व मुरसाहा, और हज़रत नूह ने फरमाया अब सवार हो जाओ इसमें, अल्लाह के नाम के साथ ही है इसका चलना भी और इसका लंगरअंदाज होना भी, अल्लाह ही इसको चलाएगा भी जब तक ये पानी में तैरती रहेगी, और अल्लाह ही के हुक्म से ये लंगरअंदाज होगी जहाँ भी अल्लाह की मशीयत होगी कि यह लंगरअंदाज हो जाए। इन रबी लगफ़ूर रहीम, यकीन मेरा रब गफूर और रहीम है। वही तजरी बहिम फ़ी मौजिन कल जबाल, अब वो कश्ती चल रही थी उनको लेकर मौजों में, और मौजें पहाड़ पहाड़ जैसी मौजें। वनादा नूह इब्नहू, और नूह ने पुकारा अपने बेटे को, उसी को याम को या किनान को, वकान फ़ी माज़लिन, और वो एक किनारे की तरफ था, या बुनैया कब माना, ए मेरे बेटे आओ हमारे साथ शरीक हो जाओ, वला तकुन माल काफिरीन, और काफिरों का साथ ना दो, काफिरों के साथ ना रहो बल्कि हमारी कश्ती में आ जाओ। क़ाला सआवी इला जबलिन यासिमुनी मिनल मा, उसने कहा नहीं नहीं मैं अभी इस पहाड़ के ऊपर चढ़ जाऊँगा, मैं वहाँ पहुँच जाऊँगा, वो मुझे पानी से बचा लेगा। क़ाला ला आसिमल यौम मिन अम्रिल्लाह इल्ला मन रहीम, हज़रत नूह ने फरमाया नहीं आज के दिन कोई शय बचाने वाली नहीं है अल्लाह के अम्र से सिवाय उसके जिस पर अल्लाह ही रहम फरमा दे। वहाल बैनहुम अलमौज, और इसी गुफ्तगू के दौरान एक बड़ी सी मौज हाइल हुई उनके माबैन, फकान मिन अलमुग़रक़ीन, और वो बेटा जो है उनके निगाहों के सामने गर्क हो गया। वकील या अर्द उब्लई बाके, और कह दिया गया ए ज़मीन अपने पानी को निगल जा, वापस पानी ज़मीन के अंदर जज्ब हो जाए। कितना वक्त लगा होगा ये अल्लाह बेहतर जानता है, लेकिन ये आखिरकार जो शक्ल बनी है कि ज़मीन के अंदर पानी जज्ब हो गया जो ज़मीन से आया था। वया समाओ अकली, और ए आसमान तू भी अब थम जा, जो भी बारिश आनी थी, जो भी जो इस तूफ़ान के लिए, उसको भी इख्तिताम का हुक्म हो गया। वगीज़ अलमा, और पानी सुखा दिया गया। वक़ुद अल-अम्र, और फैसला चुका दिया गया। वस्तवत अल-जूदी, और वो कश्ती जो है जूदी पहाड़ के ऊपर जाकर रुक गई। वकील बौदल लिल कौम ज़ालिमीन, और कह दिया गया हलाकत और दूरी है उस कौम के लिए कि जो जालिम थी, यानी अब उसका नसीब मनसिया हो गई, अब उसका नामो निशान मौजूद न रहा। व नादा नूह रब्बहु, और पुकारा नूह ने अपने रब को, फ़काद रब इन अबनी मिन अहली, उन्होंने कहा परवरदिगार मेरा बेटा मेरे अहल में से था और तेरा वादा था मेरे अहल को बचा लेगा। व इन नवादक अल हक, और तेरा वादा सच्चा है। वंत अहकमुल हाकिमीन, और यकीनन तू तमाम हाकिमों में सबसे बड़ा और सबसे मुनसिफ और सबसे आदिल हाकिम है। काला या नूह इन्नहु लैसा मिन अहलिक, उन्होंने अल्लाह ने जवाब दिया है नूह वो तुम्हारे अहल में से नहीं है। इन्नहु अमलुन गैर सालेह, उसके आमाल, उसका किरदार, उसके अकायद, उसके नज़रियात गैर सालेह हैं। फला तसअलनि मा लैसा लक बिही इल्मुन, तो अब मुझसे उन चीज़ों के बारे में सवाल न करो जिसके लिए तुम्हारे पास कोई इल्म नहीं है। इन्नी अईज़ुका अन तकून मिनल जाहिलीन, और मैं तुम्हें नसीहत कर रहा हूँ कि तुम जाहिलों में से न बन जाओ। यहाँ वो याद कर लीजिए सूरह नाम की आयत 35, उसमें हुजूर से कहा गया था फ़ला तकूनन्ना मिनल जाहिलीन, मैंने उस वक्त भी नोट करा दिया था कि यह सख्त तरीन अल्फाज या हुजूर से फरमाए गए हैं सूरह नाम में, और यहाँ पर सूरह हूद में ये आए हैं हज़रत नूह अलैहिस्सलाम से ख़िताब करते हुए। इन्नी अऊज़ुका अन तकूना मिनल जाहिलीन, सुन्नत इसको तस्लीम नहीं करते। उसकी वजह यह है कि जो कायदा दिया गया है सूरह नूर में वो ये है कि अल्लाह ताला साले लोगों के लिए बीवियाँ भी
देख देता है, और जो जो खबीसात लिलखबीसीन वलखबीसून लिलखबीसात वत्तय्यबीन वत्तय्यबात लित्तय्यबीन वत्तय्यबीन लित्तय्यबात, तो ये चीज़ें जो है उसके चूँकि ख़िलाफ़ जाता है, इसलिए ये कि सिर्फ मुशरिक होने की हद तक कि ये मुशरिक थे बाप माँ बेटा, इसलिए जो कटे रहे, तो इसी पर अहले सुन्नत का इजमा है। क़ाला रब्बी इन्नी अऊज़ु बिका अन अस्अलका मा लैसा ली बिही इल्म। हज़रत नूह ने अर्ज़ किया, परवरदिगार मैं तेरी पनाह तलब करता हूँ इससे कि मैं तुझसे ऐसी बात का सवाल करूँ जिसके लिए कि मेरे पास कोई इल्म नहीं है। वइल्ला तग़फिर ली व तरहमनी, और अगर तूने मुझे माफ़ न फरमा दिया और रहम न फरमाया, अकुम मिनल खासिरीन, तो मैं तो हो जाऊँगा खिसारा पाने वालों में। क़ीला या नूह बिस्सलामि मिन्ना व बरकातिन अलैक, हमने कहा नूह अब उतरो, इस कश्ती से उतरो, बिस्सलामि मिन्ना, हमारी तरफ से सलामती के साथ, व बरकातिन, और बरकतों के साथ, अलैका, जो तुम पर भी होंगी, व अला उममि मिम्मन माक, और उन उम्मतों पर भी हमारी ये बरकात होंगी कि जो उन लोगों के साथ हो, जो उनकी नस्ल से वजूद में आएंगी जो तुम्हारे साथ हैं। तो गोया के नस्ल इंसानी बाद में आम ख्याल यही है कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के तीन बेटों ही से चली है, बाकी अगर कुछ लोग थे भी उनके साथ तो वो ऐसे थे कि जिनकी कोई नस्ल आगे नहीं चली है, बल्कि ये दुनिया की जो नस्लें इस वक्त दुनिया में हैं नौ इंसानी, वो ये हज़रत याफिस, हज़रत हाम और हज़रत साम की नस्ल ही से हैं। ये ख्याल है, वल्लाहु आलम, यकीन के साथ नहीं कहा जा सकता, वैसे मेरा अपना रुझान भी इसी तरफ है। हज़रत याफिस की औलाद जो है वो ये जो पहाड़ी इलाका है, जैसा कि अभी आपने नक्शे में देखा था, उससे ऊपर जो है ये सेंट्रल एशिया के पहाड़ हैं। इस पहाड़ को क्रॉस किया उन्होंने, और वो जो फिर मैदानी इलाका है रूस का, और उसकी तरफ से होते होते वो सेराय गोभी से होते हुए चीन का, तो हज़रत याफिस की औलाद उधर फैल गई है, यूरोप से लेकर और चाइना तक, ये सब याफिस की नस्ल है। हज़रत हाम की औलाद मशरक़ और मगरिब में चली गई, इसी पहाड़ी सिलसिले के दामन में होती हुई एक शाख उनकी ईरान होते हुए भारत चली गई, इंडिया चली गई, सिंध और हिंद, और एक शाख जो है सिनाई पेनिनसुला क्रॉस करके ये सूडान और मिस्र चली गई। ये है हज़रत हाम की नस्ल में से। ये आम तौर पर जो हमारे पुराने माहिरीन अनसाब हैं उनका कहना ये है। इन्हीं में से मालूम होता है कि जो ये यूरोपियन हैं, जो कि इंडो ईरानियन जो कहलाते हैं एरियंस, तो ये एरियंस जो है ये सब हज़रत हाम की औलाद में से मालूम होते हैं। इनमें से ग्रीक्स भी हैं, और इनमें रोमन्स भी हैं, और इनमें जर्मन्स भी हैं। बाकी जो है नस्लें जो हैं ये एंग्लो सैक्सन्स, ये हैं हज़रत याफिसी की नस्ल से, जो ऊपर से जाकर और ये स्कैंडिनेवियन कंट्रीज से होकर फिर नीचे उतरे हैं यूरोप की तरफ। तो ये जो नॉर्दर्नर्स कहलाते हैं, नॉर्डिक रेसिस, शिमाली अकवाम जो है, एंग्लो सैक्सन्स उनमें से हैं, लेकिन जो मशरकी यूरोप की ये अकवाम हैं, ये असल में ये भी आर्याई नस्ल जो है हज़रत हाम की नस्ल में से, वल्लाहु आलम। तो यहाँ वो अल्फाज आ गए थे, قال يا نوح بسلام منا وبركات عليك وعلى امم ممن معك, उन उम्मतों और कौमों पर भी सलामती और बरकत जो उनमें से होंगी जो तुम्हारे साथ हैं, तुम्हारे साथ जो इस कश्ती में सवार हैं। वह उममुन सलमतुहुम, और कुछ और कौमें भी होंगी, फिरते होंगे, जिन्हें हम कुछ सामान देंगे दुनिया का। सुम्मा यमस्सुहुम मिन्ना अज़ाबुन अलीम, और फिर उनके ऊपर हमारी तरफ से एक बड़ा ज़बरदस्त अज़ाब आएगा, जैसे कि फिर कौम हूद पर और कौम सालेह पर आया है। तिल्क मिन अंबाइल गैब नूहीहा इलैक, ये गैब की खबरों में से है जो वही कर रहे हैं हम आपकी जानिब है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वमा कुंता तालमुहा अंता वला कौमुका, और नहीं जानते थे आप इनको, ना आप ना आपकी कौम इनसे वाकिफ थी, मिन कबल हाजा, इससे पहले। फसबिर, तो ऐ नबी सब्र कीजिए, इन्नल आकिबत लिल मुत्तकीन, यकीनन आखिरी अंजाम जो है वो भला होगा अहले तकवा ही का। वइला आदि नखाहुम हूदा, ये साम की नस्ल की एक शाख जो नीचे उतरी है और ये पहुंच गई है जजीरा नुमाए अरब के तकरीबन जो साउथ साउदर्न डेजर्ट है जो आज का उसके अंदर, और आद की कौम की तरफ हमने भेजा अखाहुम हूदा, उनके भाई हूद को। काला या कौम अबुदुल्लाह मालकुम इन्निल्लाहिन गैरु इन्नतुम इल्ला मुफ्तरून, उन्होंने कहा मेरी कौम के लोगों, तुम्हारा कोई इलाह अल्लाह के सिवा नहीं है, और ये बाकी तुमने नाम घड़ लिए हैं, कोई और माबूद नहीं है, किसी की हकीकत नहीं है। या कौम ला असअलुकुम अलैहि अजरा, और मेरी कौम के लोगों, में तुमसे कोई अजर का तालिब नहीं हूँ। इन अजरिया इल्ला अल्लज़ी फ़तरनी, नहीं है मेरा अजर मगर उसी के ज़िम्मे जिसने मुझे पैदा फरमाया। अफला ताक़िलून, तो क्या तुम अक्ल से काम नहीं लेते।
یا قوم استغفروا ربکم، اور میری قوم کے لوگوں اللہ سے استغفار کرو، اپنے گناہوں کی معافی چاہو، توبہ کرو، اس شرک اور بت پرستی کو چھوڑو، ثم توبوا الیہ، پھر اس کے جناب میں رجوع کرو، یرسل السماء علیکم مدرارا، وہ آسمان سے تم پر چھاجوں پانی برسائے گا، ویزدکم قوۃ الی قوتکم، اور تمہاری جو قوت اس نے عطا کی ہوئی ہے اس میں اور قوت کا اضافہ فرمائے گا، ولا تتولوا مجرمین، لیکن یہ کہ روگردانی نہ کرو مجرموں کی طرح اور مجرم بن کر۔ قالوا یا ہود ما جئتنا ببینۃ، انہوں نے کہا کہ اے ہود دیکھو تم کوئی ہمارے پاس سند لے کر نہیں آئے، کوئی معجزہ لے کر نہیں آئے، وما نحن بتارکی آلہتنا عن قولک، اور ہم نہیں ہیں اپنے معبودوں کو چھوڑنے والے صرف تمہارے کہنے سے، وما نحن لک بمؤمنین، اور ہم نہیں ہیں تمہاری بات ماننے والے، ان نقول الا اعتراک بعض آلہتنا بسو، ہم تو یہی کہتے ہیں اس کے سوا اور کچھ نہیں ہمارا خیال، کہ ہمارے بعض معبودوں کی جو تم نے کوئی گستاخی کی ہے، ان کی نفی کی ہے، تو ان کی طرف سے تمہیں کوئی تکلیف پہنچ گئی ہے، یعنی تمہارا دماغی توازن ٹھیک نہیں رہا ہے، کوئی آسیب تمہیں ہو گیا ہے، تم پر پھٹکار پڑی ہے ہمارے بعض معبودوں کی۔ قال انی اشہد اللہ واشہدو، حضرت ہود نے فرمایا دیکھو میں اللہ کو گواہ کر کے کہہ رہا ہوں اور تم بھی گواہ رہو، انی بری مما تشرکون، کہ جن کو تم شریک ٹھہرا رہے ہو میں ان سے بری ہوں، بری ہوں، بیزار ہوں، میرا ان سے کوئی تعلق نہیں، وہی بات جو حضرت ابراہیم نے فرمائی تھی کہ مجھے ان کا کوئی خوف نہیں، من دونہی، اس کے سوا تم جو شرک کر رہے ہو، فقیدونی جمیعاً، تو تم سب کے سب مل کر میرے خلاف جو چاہو کارروائی کر لو، کی دونی، جو چالیں چاندنی چاہے چل لو، ثم لا تنظرون، مجھے کوئی مہلت نہ دو، انی توکلت علی اللہ ربی و ربکم، میں نے تو توکل کیا ہے اپنے رب پر، اللہ پر جو میرا بھی رب ہے اور تمہارا بھی رب ہے، ما من دابت اللہ آخذ بناصیتہا، نہیں ہے کوئی بھی جاندار مگر یہ کہ اس کی پیشانی جو ہے اللہ ہی کے ہاتھ میں ہے۔ وہ دعا جو میں نے آپ کو سنائی تھی اس میں حضور کے الفاظ بھی یہ ہیں، وناصیتی بیدک، اللہم انی عبدک وابن عبدک وابن امتک فی قبضتک ناصیتی بیدک ماذن فی حکمک عدل فی قضاؤک، ہوا آخذ بناصیتہا، ہر جاندار کی پیشانی اللہ کے ہاتھ میں، یعنی اس کی قسمت، اس کی تقدیر، اسے کیا ملنا ہے، اس کے ساتھ کیا ہونا، یہ سب اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ ان ربی علی صراط مستقیم، یقیناً میرا رب تو سیدھی راہ پر ملے گا، سیدھی توحید کی راہ پر جاؤ گے تو رب کے قریب پہنچو گے، میرا رب جو ہے وہ عدل و انصاف کے راستے سے اور صراط مستقیم ہی سے اس تک رسائی حاصل ہو سکتی ہے۔ فَإِن تَوَلَّوْا فَقَدْ أَبْلَغْتُكُمْ مَا أُرْسِلْتُ بِهِ إِلَيْكُمْ، پھر اگر تم پیٹھ موڑ لو، منہ پھیرو، انکار کرو، تو میں نے پہنچا دیا ہے تمہیں وہ پیغام جو مجھے دے کر بھیجا گیا تھا، مَا أُرْسِلْتُ بِهِ إِلَيْكُمْ، وَيَسْتَخْلِفُ رَبِّي قَوْمًا غَيْرَكُمْ، پھر میرا رب جو ہے تمہیں تباہ کرے گا، ختم کرے گا اور تمہاری جگہ کسی اور قوم کو لے آئے گا، وَلَا تَضُرُّونَهُ شَيْئًا، اور تم اس کا کچھ بگاڑ نہیں سکو گے، ان ربی عَلَى كُلِّ شَيْءٍ حَفِيظ، یقین میرا رب جو ہے ہر چیز کا نگہبان ہے۔ وَلَمَّا جَاءَ أَمْرُنَا، جب ہمارا حکم آ گیا عذاب کا فیصلہ، نَجَّيْنَا هُودًا وَالَّذِينَ آمَنُوا مَعَهُ، ہم نے نجات دے دی، بچا لیا ہود کو اور ان کو جو اس کے ساتھ ایمان لائے تھے، برحمت منا، اپنی رحمت سے، ونجیناہم من عذاب غلیظ، اور ہم نے انہیں بچا لیا ایک بہت ہی گاڑھے اور بھاری عذاب سے، وتلک عاد جحدوا بآیات ربہم، یہ تھے عاد، یہ تھی قوم، بڑی زبردست قوم، انہوں نے انکار کیا اپنے رب کی آیات کا، وعصوا رسولہ، اور انہوں نے نافرمانی کی اپنے رسولوں کی، یہ رسولوں سے مراد کیا ہے، اصل میں انبیاء تو آتے رہتے ہیں، آخر میں پھر رسول آتا ہے، چھوٹے چھوٹے جس طریقے سے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے سمجھانے کے لیے ان کے معلمین کی حیثیت سے، تو وہاں پہ ان کو بھی رسول کہہ دیا گیا، جیسا کہ میں نے کہا تھا قرآن مجید میں یہ الفاظ ایک دوسرے کی جگہ آ جاتے ہیں۔ وَاتَّبَعُوا أَمْرَ كُلِّ جَبَّارٍ عَنِيدٍ، انہوں نے رسولوں کی تو نافرمانی کی اور پیروی کی ان کے حکم کی جو سرکش تھے اور مخالف تھے، وَأُتْبِعُوا فِي هَذِهِ الدُّنْيَا لَعْنَةً، اور ان کے پیچھے لگا دی گئی اس دنیا میں بھی لعنت، وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ، اور قیامت کے دن کے لیے بھی، أَلَا إِنَّ عَادًا كَفَرُوا رَبَّهُمْ، آگاہ ہو جاؤ قوم عاد نے اپنے رب کا کفر کیا تھا، أَلَا بُعْدًا لِعَادٍ قَوْمِ هُودٍ، سن لو پھٹکار ہے عاد پر جو قوم ہود تھی جس کی طرف حضرت ہود علیہ السلام کو بھیجا گیا، وَإِلَى ثَمُودَ أَخَاهُمْ صَالِحًا، اب ان میں سے جو لوگ بچے تھے وہ پھر آگے وسطی علاقے کی طرف گئے ہیں اور وہاں ہجر کے علاقے میں جا کے آباد ہوئے، وہاں سمود نام کی ایک بڑی قوم ابھری، اور ان کے اندر بھی جب پھر وہی خرابیاں آ گئیں، وہی شیطان نے ان کو پٹی پڑھائی، وہی بت پرستی شروع ہو گئی، وہی ان کے معبود ہو گئے، تراش لیے انہوں نے، تو الی ثمود اخاہم صالحا،
समूद की तरफ हमने भेजा उनके भाई सालेह को। काला या कौम अब्दुल्लाह मालकुम इलाहिन गैरुह, उन्होंने फरमाया कि ऐ मेरी कौम के लोगों, अल्लाह की बंदगी करो, तुम्हारा कोई माबूद उसके सिवा नहीं है। हुआ अनशाकुम मिन अल अर्ध, उसने तुम्हें ज़मीन से उठाया है, उभारा है, बनाया है ज़मीन से। वस्तअमरकुम फीहा, और इसमें तुमको आबाद किया है। फस्तग़फिरू हो, तो उससे इस्तग़फ़ार करो, उससे अपने गुनाह बख्शवाओ। सुम्म तूबू इलैह, और फिर उसकी जानिब में रुजू करो। इन रब्बी करीब मुजीब, यकीन मेरा रब करीब है और दुआ का कबूल करने वाला है। कालू या सालेह कद कुन तफीदा मरजूमन, उन्होंने कहा है सालेह तुमसे तो हमारी बड़ी उम्मीदें वाबस्ता थी। जाहिर बात है कि एक शख्स जो है जिसको अल्लाह चुनता था अपने अखलाक में, समझ में, फहम में, फतानत में, वो मुमताज़ होते थे, तो हम समझते थे तुम आबाओ अजदाद का नाम रोशन करोगे। ये तुमने क्या किया, तुमने तो कहना शुरू कर दिया कि आबाओ अजदाद के जो तरीक़े हैं ये गलत हैं, उनका दीन गलत है, उनके अकीदे गलत हैं, इनके माबूद जिनको हमारे आबाओ अजदाद पूछते आए इनकी कोई हकीकत नहीं। हम तवक्को करते थे कि तुम कौम का नाम रोशन करोगे, तुम आबाओ अजदाद के लिए इज़्ज़त का और उनके लिए मज़ीद जो है दुनिया के अंदर उनके नामवरी का सबब जरिया बनोगे। कालू या सालेह कद कुन तफीना मरजूअन, तुमसे तो हमें बहुत सी उम्मीदें थी कबल हाजा, इससे पहले। अतनहाना नाबुदा मा याबुदु आबाओना, ये क्या हुआ तुम हमें रोक रहे हो उन चीज़ों को पूजने से कि जिनको हमारे आबाओ अजदाद पूछते थे। वइन्ना लफी शक्किन मिम्मा तदउना इलैहि मुरीब, और यकीनन जिस चीज़ की तरफ तुम हमें बुला रहे हो उसके बारे में हमें शकूक व शुभात हैं, हमारा दिल उस पर ठुकता नहीं है। काला या कौम अरए तुम इन कुंतु अला बय्यनतिन मिन रब्बी, वही बात इन्होंने कही, ऐ मेरी कौम के लोगों सोचो, अगर मैं पहले से भी अपने रब की तरफ से बय्यना पर था, मेरी फितरत सलीम थी, तुम देखते थे कि मैं तुम्हारे दरमियान एक अच्छा आदमी था, साफ सुथरा किरदार रखने वाला इंसान था, मेरी फितरत सालेह थी। वह आतानी मिनहु रहमतन, और अल्लाह ने फिर मुझे अपने पास से रहमत अता कर दी, अब वही आ गई, नबूवत अता कर दी गई। फमन यंसुरुनी मिनल्लाहि रसैतुहु, तो अब अगर मैं अल्लाह की नाफरमानी करूँ तो मुझे कौन बचाएगा अल्लाह से, कौन उसकी पकड़ से मुझे बचा सकेगा। फमा तजीदूननी गैर तकसीर, तो तुम तो इजाफा नहीं करोगे मेरे लिए मगर खिसारे के अंदर। तुम चाहते हो कि मैं अपनी इस चीज़ को छोड़कर और आबाओ अजदाद का नाम लूँ और उनके माबूदों को पूजना शुरू कर दूँ, तो तुम तो मेरी तबाही के दर पे हो। वह या कौम हाज़ ही नाक़तुल्लाह लकू आया, और देखो मेरी कौम के लोगों, ये अल्लाह की ऊँटनी है, तुम्हारे लिए एक निशानी है। फ़ज़रूहा तअक्कुल फ़ी अर्दिल्लाह, इसे छोड़े रखो, ये चरती रहे अल्लाह की ज़मीन में, जहाँ चाहे जहाँ से चाहे खाए। फला तमस्सुहा बिसुइन, और देखना किसी बुरे इरादे से इसको हाथ ना लगाना। फया खुदकुम अज़ाबुन करीब, तो फिर तुम्हें आ पकड़ेगा वो अज़ाब के जो अब दूर नहीं है, करीब ही है। फ़ाकरूहा, तो उन्होंने उसकी कोंचें काट डाली, उसको हलाक कर दिया। फ़क़ाला तमत्तऊ फ़ी दारिकुम सलासत अय्याम, हज़रत सालेह ने फरमाया कि अच्छा ठीक है, अब तुम अपने घरों के अंदर जो भी खाना पीना है, रचना बसना है, तीन दिन तक रह लो और बस लो। ज़ालिक वादुन गैर मखज़ूब, ये वो वादा है कि जो झूठा साबित नहीं होगा। फलम्मा जा अमरोना, तो जब हमारा वो फैसला आ गया, हमारी बात आ गई, हमारा हुक्म पहुंच गया। नज जायना सालेहन वल्लज़ीन आमनु माहू, हमने निजात दी सालेह को भी और उन लोगों को जो उनके साथ ईमान लाए थे। बिरहमत मिन्ना, अपनी ख़ास रहमत से। वमिन खिज़्य यौमिज़्ज़िन, और उस दिन की रसवाई से अल्लाह हमने उन्हें बचा लिया। इन रब्बका हुवल क़वीयुल अज़ीज़, यकीनन आपका परवरदिगार ज़ोर वाला है, ज़बरदस्त है। वाखद नदीन ज़ुलमुस्सहत हो, और उन ालिमों को, मुशरिकों को, काफिरों को पकड़ लिया एक हौलनाक आवाज़ ने, एक चिंगार आई। फासबाहू फ़ी दयार हिम जासमीन, तो वो अपने घरों के अंदर ओंधे पड़े रह गए। कालम यगनौफ़ीहा, ऐसे हो गए जैसे कभी यहाँ आबाद थे ही नहीं, कभी यहाँ को रहता था ही नहीं। अला इन समूद कफरू रब्बहुम, आगाह हो जाओ, समूद ने अपने रब का कुफ्र किया। अला बुदल समूद, आगाह हो जाओ, फिटकार है समूद पर। वलकद जात रसूल इब्राहिम बिन बुशरा, अब यहाँ हज़रत इब्राहिम का जिक्र आ रहा है। मैंने कहा था कि तीन रसूल प्री इब्राहिमिक, नूह, हूद, सालेह, तीन रसूल को हम कह सकते हैं पोस्ट इब्राहिमिक, अगरचे उनमें से एक जो हैं वो हम असर हैं। हज़रत लूत हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ही के भतीजे हैं, उन्हीं पर ईमान लाए थे, उनके साथ ही उन्होंने हिजरत की थी। फिर उनके बाद शुएब, वो भी हज़रत नूह हज़रत इब्राहिम की नस्ल से हैं। फिर जो भी बनी इसराइल थे उनमें मूसा भेजे गए, वो भी हज़रत इब्राहिम की नस्ल से हैं। आखिरी रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो भी इब्राहिम की नस्ल से हैं। लेकिन ये कि इनमें से तीन का जिक्र करने के बाद अब इब्राहिम का जिक्र हो रहा है यहाँ। सूरह अनआम में वहाँ जो पहला जोड़ा था हज़रत इब्राहिम का जिक्र जो है
وہ اس انباء و رسل میں سے بالکل نکال کر لے گئے تھے، اور وہ قصص النبیین کے انداز میں سورہ انعام میں آ گیا تھا۔ یہاں اس جوڑے میں فرق یہ ہے کہ حضرت ابراہیم کا ذکر بھی یہاں شامل کر دیا گیا، لیکن فرق وہی ہے، یہ وہ انباء و رسل کا نہیں، حضرت نوح، حضرت ہود، حضرت صالح، حضرت لوط، حضرت شعیب کے انداز میں ذکر نہیں ہے، بلکہ ایک انداز ہے کہ حضرت لوط علیہ السلام جن شہروں کی طرف بھیجے گئے تھے اور اس کی وہاں پہ بسنے والوں نے ان کی بات ماننے سے انکار کیا، تو جو عذاب الہی لے کر جو فرشتے آئے تھے جنہیں بھیجا گیا تھا، وہ پہلے آئے حضرت ابراہیم کے ہاں، اور وہاں حضرت اسحاق کی ولادت کی انہوں نے خوشخبری دی حضرت سارا کو۔ بس یہ ایک واقعہ بیان کیا درمیان میں، ورنہ اصل مسئلہ جو ہے وہ حضرت لوط کا شروع ہوگا، انباء الرسل کے اعتبار سے جو معاملہ ہے وہ حضرت لوط کا واقعہ ہے۔ وَلَقَدْ جَاءَتْ رُسُلُنَا إِبْرَاهِيمَ بِالْبُشْرَى، اور ہمارے فرشتادے، ہمارے ایلچی فرشتے ہمارے بھیجے ہوئے آئے ابراہیم کے پاس بشارت دینے کے لیے۔ قَالُوا سَلَامًا، انہوں نے آ کر کہا سلام، قَالَ سَلَامٌ، حضرت ابراہیم نے بھی سلام کا جواب سلام سے دیا، فَمَا لَبِثَ أَنْ جَاءَ بِعِجْلٍ حَنِيذٍ، تو پھر ذرا بھی دیر نہ کی، فوراً گئے اور ایک تلا ہوا بچڑا ان کی ضیافت کے لیے لا کر سامنے رکھ دیا۔ فَلَمَّا رَأَى أَيْدِيَهُمْ لَا تَصِلُ إِلَيْهِ، تو جب انہوں نے دیکھا کہ ان کا تو ہاتھ آگے بڑھ ہی نہیں رہا، اس بچڑے کا گوشت کھانے کے لیے آمادہ ہی نہیں ہے، نہ کہ رہوں، تو اب وہ کچھ کھٹکے دل میں کہ یہ ہیں کون۔ اس زمانے میں رواج یہ ہوتا تھا کہ دشمن جب آتے تھے کسی کو قتل کرنے کے لیے تو اس کا نمک نہیں چکھتے تھے، نمک خوار ہو جائیں گے تو پھر کیسے قتل کریں گے، تو ایک تو اندیشہ یہ ہوا کہ یہ کسی برے ارادے سے آئے ہیں جو میری یہ ضیافت قبول نہیں کر رہے۔ نَكِرَهُمْ وَأَوْجَسَ مِنْهُمْ خِيفَةً، اور ان کے دل میں، حضرت ابراہیم کے دل میں ان کی طرف سے ایک خوف پیدا ہو گیا۔ قَالُوا لَا تَخَفْ، انہوں نے کہا نہیں آپ ڈریے نہیں، اِنَّا اُرْسِلْنَا إِلَىٰ قَوْمِ لُوط، اصل میں تو اللہ کے ہم فرشتے ہیں، بھیجے گئے ہیں قوم لوط کی طرف، اب وہ آخری فیصلہ اس کا جو ہے وہ ہمیں چکانا ہے۔ وَامْرَأَتُهُ قَائِمَةٌ فَضَحِكَتْ، ادھر کہیں حضرت سارا بھی پیچھے کہیں کھڑی ہوئی ہوں گی پردے کے پیچھے، وہ اس پر ہنس پڑی، مطلب یہ کہ حضرت ابراہیم کی جو حالت انہوں نے دیکھی کہ میرا شوہر خوفزدہ ہو گیا تھا، تو اس کے اوپر کچھ ان کا معاملہ ہوا، فضحکت، وہ ہنسی، فبشرناها بإسحاق، تو ہم نے انہیں بشارت دی اسحاق کی، یعنی فرشتوں نے ان کو بشارت دی اسحاق کی، حضرت اسماعیل کی ولادت ہو چکی ہے، لیکن حضرت اسماعیل کو تو حضرت ابراہیم جا کر چھوڑ آئے ہیں اور وہ تو مکے میں آباد ہیں، حضرت سارہ کی اولاد ہوئی نہیں تھی، اصل جو خاندانی بیوی تھی ان کی وہ تو حضرت سارہ تھی، حضرت حاجرہ جو ہیں وہ تو اس بادشاہ مصر نے ان کی خدمت میں ان کو پیش کیا تھا، اسی لیے ان کو لونڈی بھی کہہ دیتے ہیں، یہ حالانکہ وہ شہزادی تھی، وہ بادشاہ کے ہاں شاہی خاندان کی خاتون تھی حاجرہ سلام علیہا، لیکن یہ کہ یہ یہودی کہتے ہیں کہ وہ تو لونڈی تھی، کنیز تھی، تو چونکہ اولاد نہیں ہوئی تھی حضرت سارہ کے ہاں، تو حضرت سارہ ہی نے کہہ کر پھر حضرت ابراہیم سے کہا تھا کہ آپ تعلق قائم کریں حاجرہ سے، شاید اللہ تعالیٰ آپ کو حاجرہ سے اولاد دے دے، لیکن جب وہ اولاد ہو گئی حضرت اسماعیل، تو پھر وہ جو عورت کی ایک فطرت ہے اور مزاج ہے، تو ان کے لیے کھلنے لگی یہ بات کہ مجھے اللہ نے اولاد نہیں دی۔ اب ظاہر بات ہے کہ حضرت ابراہیم کی توجہ زیادہ ہو گئی ہوگی حضرت حاجرہ کی طرف، اپنے بیٹے کی طرف، تو پھر وہ ذریعہ بن گیا کہ انہوں نے کہا کہ انہیں چھوڑ کر آؤ، اور اللہ کے حکم سے حضرت ابراہیم نے حضرت حاجرہ کو اور حضرت اسماعیل کو وہاں بیت اللہ کے پاس، یا بیت اللہ جہاں بعد میں تعمیر ہونا تھا، اس کی صرف بنیادیں اس وقت تھیں لیکن کوئی نشان اور نہیں تھا، وہاں چھوڑ دیا۔ اب یہاں جو ہے اولاد ہو رہی ہے، ان کی بشارت دی جا رہی ہے، تو حضرت اسحاق چھوٹے ہیں حضرت اسماعیل سے۔ فضاحکت فبشرناها بإسحاق ومن وراء اسحاق یعقوب، اور یہ بھی کہا کہ پھر اسحاق کے بعد اسحاق کے ہاں ایک بیٹا ہوگا یعقوب، وہ بہت ہی ہمارے ہاں اس کا درجہ بہت بلند ہوگا، یعنی بیٹے کی بشارت پھر پوتے کی بشارت۔ قالت یا ویلتا آلد وانا عجوز وهذا بالی شیخا، انہوں نے کہا ہائے میری خرابی، کیا اب میں جنوں گی جبکہ میں ہو چکی ہوں نہایت بوڑھی، اور میرا یہ شیخ جو ہے، میرا یہ جو شوہر ہے، یہ بھی شیخ ہے، یہ بھی ضعیف ہے، بوڑھا ہو چکا ہے۔ ان ھذا لشیء عجیب، یہ تو بڑی عجیب بات جو آپ بتا رہے ہیں، یہ خوشخبری مجھے دے رہے ہیں اس بڑھاپے کی عمر میں کہ میرے ہاں بیٹا ہوگا۔ قالوا اتعجبین من امر اللہ، ان فرشتوں نے کہا کہ کیا آپ تعجب کرتی ہیں اللہ کے معاملے میں، اللہ کا فیصلہ ہے، اللہ جیسے چاہے پیدا کرے، ہم اللہ کی طرف سے خوشخبری دے رہے ہیں، اپنی طرف سے نہیں دے رہے۔ رحمت اللہ و برکاتہ علیکم اہل البیت، اے نبی کے گھر والوں تم پر اللہ کی رحمت ہو، اس کی برکتیں ہوں۔ اب یہاں اہل البیت کو سمجھ لیجئے کس کے لیے ہے، حضرت سارہ کے لیے ہے۔ اہل بیت رسول ازواج مطہرات ہیں،
उनकी एक्सटेंशन है जो हुजूर ने कहा है अल्लाहुम्मा हाउलाए अहले बैत, ए अल्लाह ये भी मेरे अहले बैत हैं। हज़रत फातिमा, हज़रत अली, हज़रत हसन, हज़रत हुसैन, वो भी अहले बैत में ये एक्सटेंशन है। अहले बैत असलन नबी की बीवी, यहाँ पर किसके लिए आ रहा? हज़रत सारा के लिए। घर वाले, हम कहते भी हैं घर वाले, घर वाले कौन होते हैं? घर वाली तो बीवी होती है। قالوا تعجبين من امر الله رحمه الله وبركاته عليكم اهل البيت انه حميد مجيد, یقینا اللہ حمید ہے اور مجید ہے, بہت بزرگ ہے, بڑائیوں والا ہے اور اپنی ذات میں ستودہ صفات ہے۔ فلما ذهب عن ابراہیم الرعب, جب ابراہیم کا خوف جاتا رہا, وجاءت البشرى, اور یہ بشارت پہنچ گئی, ان کے لیے خوشی کی بات تھی کہ اب سارا کے ہاں بھی اللہ تعالیٰ بیٹا عطا کرے گا۔ یجادل اللہ فی قوم لوط, اب اس نے جھگڑنا شروع کر دیا ہم سے قوم لوط کے بارے میں۔ یہ مجادلہ جو ہے یہ تورات میں بڑی تفصیل سے آیا ہے کہ دیکھو تم جو جا رہے ہو, اگر اس شہر کے اندر, ان بستیوں کے اندر 50 آدمی بھی راست باز ہوں گے تو کیا کرو گے؟ کیا پھر بھی ہلاک کر دو گے؟ فرشتوں نے کہا نہیں, اگر 50 آدمی وہاں ہوئے, اگر راست باز ہوئے تو ہم ہلاک نہیں کریں گے۔ اچھا دیکھو, میں, میری کوئی حیثیت نہیں ہے, میں بہت ناچیز ہوں, لیکن میں پھر جرات کرتا ہوں, میں اللہ سے عرض کرتا ہوں کہ اچھا ہو سکتا ہے 40 ہوں وہاں پر۔ تو پھر ان کا اچھا 40 بھی ہوئے تو پھر ہم ان کو بھی پھر چھوڑ دیں گے, بستیوں کے اوپر عذاب نہیں آئے گا۔ ہوتے ہوتے 5 پہ آ گئے, جس پہ کہ آخر میں کہا گیا کہ اے ابراہیم چھوڑو اب اس بات کو, اب یہ تیرے رب کا فیصلہ آ چکا, وہاں ایک بھی نہیں ہے, تم 5 کی بات کر رہے ہو, وہاں تو سوائے حضرت لوط علیہ السلام کے خود اور ان کی 2 بیٹیوں کے اور کوئی بھی نہیں تھا کہ جو ان شہروں میں سے بچا ہو۔ تو یجادلنا فی قوم لوط, اب وہ قوم لوط کے بارے میں ہم سے جھگڑنے لگے, یعنی چونکہ وہ حلیم الطبع تھے, طبیعت میں نرمی تھی, وہی جو حضور کی طبیعت میں بھی تھی, حضرت ابو بکر کی طبیعت میں بھی تھی, اس وجہ سے انہوں نے کہا کہ عذاب سے بچنے کی کوئی شکل ہو سکے۔ ان ابراہیم الحلیم اواہ منیب, 3 الفاظ جمع کر دیے گئے, یقیناً ابراہیم بہت ہی حلیم بھی تھا, بہت ہی نرم دل تھا اور بہت ہی اللہ کی جناب میں رجوع کرنے والا تھا۔ یا ابراہیم عارضا ھذا, تو اب کہا گیا ان سے کہ ابراہیم اب چھوڑیے, اب اس بات سے آپ ذرا قطع تعلق کیجیے, انہ قد جاء امر ربک, یہ تو اب آپ کے رب کا فیصلہ آ چکا ہے۔ وَإِنَّهُمْ آتِيهِمْ عَذَابٌ غَيْرُ مَرْدُودٌ, اب ان پر وہ عذاب آ کر ہی رہے گا جسے لوٹایا نہیں جا سکے گا۔ وَلَمَّا جَاءَتْ رُسُلُنَا لُوطًا سِيءَ بِهِمْ وَضَاقَ بِهِمْ ذَرْعًا, تو جب آئے ہمارے یہ فرشتادے بھیجے ہوئے, ہمارے یہ پیغامبر, یہ فرشتے لوط کے پاس, سِيءَ بِهِمْ, کہ وہاں پر یہ بھیجے گئے تھے بہت خوبصورت لڑکوں کی شکل میں, اور ان کے ہاں جو تھا معاملہ آپ کو معلوم ہے کہ جو عبرت پرستی ان کے ہاں تھی اور جو سوڈمی تھی, تو یہ لڑکے خوبصورت آ گئے تو اس قوم کے لیے تو ان کے لیے جشن ہو گیا کہ ہمارے لیے شکار آ گئے ہیں, بہت اچھے لوط کے ہاں بڑے عمدہ شکار پہنچے ہیں, لہذا وہ سب غول کے غول اب آ رہے ہیں حضرت لوط علیہ السلام کے گھر پر چڑھائی کر رہے ہیں۔ تو جب ہمارے یہ فرشتادہ, ہمارے یہ جو نوجوان لڑکوں کی شکل میں جن کو بھیجا گیا تھا فرشتوں کو, جب پہنچی حضرت لوط کے پاس, سیاح بہن, وہ ان کو دیکھ کر بہت غمگین ہوا کہ یہ بڑا میرے لیے, وزاق بہم ذرعن, ان کا دل بڑا تنگ ہوا, وقالا ھذا یوم عصیب, انہوں نے کہا یہ تو میرے لیے بڑا سختی کا دن آ گیا ہے, میرے پاس اتنی طاقت نہیں ہے کہ میں ان بدبختوں کا مقابلہ کر سکوں, اپنے ان مہمانوں کو ان کی دست برد سے میں بچا سکوں, اور وہ لوگ جو ہیں جانتے تھے جس قسم کی خبیث ان کی تباہ ہو چکی تھی کہ وہ کسی اپیل اور کسی دلیل سے باز آنے والے نہیں ہیں, تو اس سے ان کے دل کے اندر جو ہے وہ ایک عجیب کیفیت پیدا ہوئی۔ سی ابہم وذاق بہم ذرعا وقال ھذا یوم عصیب وجاہ قومہ یہرعون الیہ, اور اب آئی اس کی قوم اس کے پاس والہانہ دوڑتی ہوئی, بڑے خوشی سے ناچتے ہوئے آ رہے ہیں کہ آج تو ہمارے لیے جو ہے وہ بہت ہی عمدہ شکار پہنچ گیا ہے۔ وَمِن قَبْلُ كَانُوا يَعْمَلُونَ السَّيِّئَاتِ, اور وہ پہلے ہی سے ان گندے کاموں کے اندر ملوث تھے۔ قَالَ يَا قَوْمِ هَؤُلَاءِ بَنَاتِي هُنَّ أَطْهَرُ لَكُمْ, حضرت لوط نے فرمایا کہ دیکھو میری قوم کے لوگوں, میری بیٹیاں موجود ہیں, وہ تمہارے لیے بہت پاکیزہ ہیں۔ اس کے 2 معنی کیے گئے, ایک تو یہ کہ بیٹیوں سے مراد ہے کہ جو تمہاری بیویاں ہیں وہ میری بیٹیوں کے مانند ہیں, نبی جو ہوتا ہے وہ گویا کہ قوم کے لیے والد کی جگہ ہے, جیسے کہ قرآن مجید میں وازواج ہوں امہاتہم, حضور کی تمام ازواج جو ہیں وہ پوری امت کے لیے ماؤں کے درجے میں ہیں, تو گویا کہ میری بیٹیاں ہیں, اللہ نے تمہارے لیے ان کو پیدا کیا ہے, تمہارے لیے جوڑا بنایا ہے, وہ پاک جو ہے تمہارے لیے راستہ اپنی شہوت کی کے تقاضے کو پورا کرنے کے لیے صحیح راستہ اس کو چھوڑ کر, اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ انہوں نے اپنی بیٹیوں ہی کو پیش کیا ہو کہ تمہیں اگر کرنا ہی ہے تو نکاح کر لو, میں اپنی بیٹیاں تمہیں نکاح میں دینے کو تیار ہوں, لیکن میرے ان جو میرے جو یہ مہمان ہیں ان کے بارے میں مجھے رسوا نہ کرو۔
قال يا قوم هؤلاء بناتي هن اثر لكم فاتقوا الله ولا تحزنوا في ضيفي, تو اللہ کا خوف کرو اور دیکھو مجھے میرے مہمانوں کے معاملے میں رسوا مت کرو. الیس منکم رجل رشید, کیا تم میں کوئی ایک آدمی بھی شریف اور کوئی ایک آدمی بھی نیک چلن نہیں رہا؟ یعنی کوئی تو تم میں سے ایسا نکل آتا جو میرا ساتھ دیتا, جو میری ہاں میں ہاں ملاتا, تم میں تو معلوم ہوتا کہ کوئی ایک شخص بھی شریف النفس باقی نہیں رہا. قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق, انہوں نے کہا کہ اے لوط تمہیں خوب معلوم ہے تمہاری بیٹیوں پر ہمارا کوئی حق نہیں ہے. اس سے معلوم ہوتا ہے وہ دوسری ہی بات ہی زیادہ راجے ہے. وَإِنَّكَ لَطَالِبُ مَا تُرِيدُ مَا نُرِيدُ, اور تم خوب جانتے ہو جو ہم چاہتے ہیں, یعنی باتیں مت بناؤ, ہماری توجہ جو ہے ادھر ادھر لے جانے کی کوشش نہ کرو, تم جانتے ہو ہم جو چاہتے ہیں, جس کے لیے ہم حاضر ہوئے ہیں, جس کے لیے ہم پہنچے ہیں. قَالَ لَوْ أَنَّ لِي بِكُمْ قُوَّةً, انہوں نے کہا کاش کہ میرے پاس تمہارے مقابلے کے لیے کوئی طاقت ہوتی, او آوی الى رکن شدید, یا میں کوئی قلعہ ایسا ہوتا جس میں مضبوط میں جا کر پناہ لے لیتا اور تم سے اپنے آپ کو اور اپنے ان مہمانوں کو بچا لیتا. یہاں ہے اصل میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث میں الفاظ آئے ہیں, یرحم اللہ لوط لقد کان یاوی الى رکن شدید, اللہ تعالیٰ رحم فرمائے لوط پر, وہ ایک مضبوط قلعے میں تھے, اللہ تعالیٰ کی حفاظت تو انہیں حاصل تھی, لیکن یہ کہ اس وقت جو صورت بن گئی تھی ان کے لیے, جیسے جب جادوگروں نے جو اپنے انچر پھینکے تھے اور وہ بھی بن گئے تھے فرعون کے دربار میں, وہ بھی شکل بن اختیار کر لی تھی انہوں نے سانپوں کی, تو حضرت موسیٰ پر بھی وقتی طور پر خوف طاری ہو گیا تھا. تو بن بنائے طب بشری خوف کا ہو جانا یہ کوئی نبوت کی عصمت کے منافی نہیں ہے. تو یہاں پر بھی اللہ تعالیٰ کی حفاظت تھی, اور جیسا کہ آیا فرشتوں نے پھر ذرا سا ایک ہاتھ ہلایا اور سب کے سب اندھے ہو گئے, وہ اس طرح کا معاملہ تفاصیل تورات میں ہے. قال لو ان لی بکم, لیکن جو حسرت کی کیفیت تھی اور جس طرح ضیق میں ان کی جان اس وقت آئی تھی, اس کا تصور کیجئے, کاش کہ میرے پاس تمہارے مقابلے کے لیے طاقت ہوتی, او آوی الی رکن شدید, یا کوئی ایسا ہوتا مضبوط مستحکم قلعہ جس میں جا کر میں پناہ لے لیتا. قالوا یا لوط انا رسول ربک, ان فرشتوں نے کہا اے لوط گھبرائیں نہیں, ہم آپ کے رب کے پیغمبر ہیں, بھیجے ہوئے ہیں, لن یصلوا الیک, یہ آپ تک پہنچ ہی نہیں پائیں گے, آپ کو کوئی گردن نہیں پہنچا سکیں گے, آپ بالکل اطمینان رکھیں. فاسر باہلک بقطع من اللیل, ابھی رات کا ایک حصہ جو باقی ہے اس میں آپ اپنے اہل کو لے کر, اپنے گھر والوں کو لے کر نکل جائیے اس بستی سے. ولا یلتفت منکم احد, اور کوئی بھی آپ میں سے پیچھے نہ دیکھے, پیچھے توجہ نہ کرے, پیچھے کی طرف کوئی خیال نہ آئے کہ ہمارے دوست تھے اور ہمارے یہ تھے اور ہمارے عزیز تھے, الا امرأتک کا, اور آپ کی بیوی بھی ساتھ نہیں جائے گی, وہ بھی یہیں رہے گی. یہ دو بیویاں ہیں جلیل القدر پیغمبروں کی, جن کا ذکر پھر آئے گا بڑی وضاحت کے ساتھ سورہ تحریم میں, ایک حضرت نوح علیہ السلام کی بیوی اور ایک حضرت لوط کی بیوی, کہ یہ اگرچہ کہ کانتا تحت عبدین من عبادنا صالحین فلم فخانتا ہوبا فلم یغنیا عنہما من اللہ شیئا, اگرچہ وہ ہمارے دو بہت ہی نیک اور بہت ہی برگزیدہ بندوں کے تحت تھیں, ان کے گھروں میں آباد تھیں, لیکن یہ کہ انہوں نے خیانت کی اور اس کے نتیجے میں یہ ہے کہ پھر وہ اللہ تعالیٰ کے عذاب سے ان کے شوہر انہیں بچا نہیں سکے, نہ حضرت نوح بچا سکے اپنی اس بیوی کو اور نہ حضرت لوط بچا سکے اپنی اس بیوی کو. الا امرأتک, سوائے آپ کی بیوی کے, انہ مصیبہا ما اصابہم, اس کے اوپر تو وہی مصیبت آ کر رہنی ہے جو ان سب پر آنی ہے. ان موعدہم الصبح, اور دیکھیے ان کے وعدے کا وقت صبح کا ہے, صبح کو وہ عذاب آ جائے گا. الیس صبح بقریب, کیا صبح قریب نہیں ہے؟ یعنی اب جلدی کیجئے, اب آپ فوری طور پر یہاں سے اپنی بچیوں کو لے کر نکل جائیے. فلما جا امرنا جعلنا عالیہا سافلہا, جب ہمارا حکم آ پہنچا ہم نے اس کے اونچے کو نیچا کر دیا, یعنی کسی بستی کو تلپٹ کیا جائے تو چھت نیچے ہو جائے گی اور جو بنیادیں اوپر آ جائیں گی. عالیہا سافلہا, الٹ کر رکھ دیا بستیوں کو. وامطرنا علیہا حجارت من سجیل, اور مزید ان کے اوپر ہم نے بارش برسائی کنکروں کی, پتھروں کی. یعنی یہ کہ ایک طرف تو یہ کہ کچھ زلزلہ آیا یا کچھ اور زمین میں دھماکہ ہوا, ایکسپلوژن ہوا, جس سے وہ بستیاں الٹ گئیں, اور اس کے بعد یہ ہے کہ آسمان سے پھر بارش ہوئی ہے ان پر سجیل. یہ سجیل اصل میں فارسی کا لفظ ہے سنگ گل, سنگ گل یعنی یہ کہ مٹی جو ہے اگر کسی صحرا کے اندر تھوڑی سی پھوار پڑے اور زیادہ تیز بارش نہ ہو, تو وہ ہر قطرے کے ساتھ تھوڑی سی مٹی مل کر وہ ایک چھوٹا سا دانہ بنتا ہے, اور وہ پھر دھوپ جب پڑتی ہے تو وہ پھر پک جاتا ہے, جیسے کہ کہیں آپ اینٹیں پکاتے ہیں اپنے بھٹیوں کے اندر, یہ پھر کہلاتی ہے سنگ گل. یعنی یہ پتھر تو ہے لیکن یہ پتھر نہیں ہے, یہ مٹی کے بنے ہوئے پتھر ہیں, کنکر ہیں. ان کنکروں کی بارش ہوئی جس کے اندر کہ اس کو بالکل دفن کر دیا گیا, اور دونوں شہروں کو.
منزود تہ بر تہ تہ بر تہ, وہ جو بارش ہو رہی تھی کنکروں کی تہ بر تہ, مسومتن عند ربک, اور وہ نشان زد تھے تیرے رب کی طرف سے, یعنی ہر ایک کے لیے معلوم تھا کہ کس کو کون سا پتھر لگنا ہے اور کون سا جو شخص ہے اس کی ہلاکت کس کے ذریعے سے ہونی ہے. وما ہیا من الظالمین ببعید, اور یہ ان ظالموں سے کچھ زیادہ دور نہیں ہے, یعنی جو مشرکین مکہ ہیں, جو قریش ہیں اور عرب کے جو مشرک ہیں, ان سے یہ بستیاں کوئی دور تو نہیں ہیں, اس لیے کہ یہ جب جاتے تھے فلسطین کی طرف اپنے قافلے لے کر تو یہاں سے گزرتے تھے, قوم سمود کا مسکن بھی ان کے راستے میں آتے تھے, قوم مدین کا علاقہ بھی ان کے راستے میں آتا تھا, پھر یہ امورہ اور صدوم کی بستیوں کے جو ہیں یہ بھی کچھ ان کے جو آثار باقی رہ گئے تھے وہ بھی آتے تھے. وَإِلَىٰ مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا, اور مدین کی طرف ہم نے بھیجا ان کے بھائی شعیب کو. میں بتا چکا ہوں یہ بنی قطورہ میں سے ہیں مدین, اور پھر ان سے جو ایک قوم بڑی بنی وہ آ کر خلیج عقبہ کے داہنی طرف جو ہے یہ علاقے کے اندر آباد ہو گئی, اور یہ انٹرسیکشن ہے روڈز کا, کراس روڈ ہے. قافلے جو جنوب سے شمال کو جاتے تھے یمن سے شام کو, اور شام سے یمن کو, وہ گزرتے تھے شمالاً جنوباً, اور قافلے جو عراق سے آتے تھے اور مصر کو جاتے تھے وہ گزرتے تھے شرقاً غرباً. اس طریقے سے یہ جو تھا انٹرسیکشن تھا ان قافلوں کا, تو یہاں بڑی خوشحالی ہوئی, کاروبار چمکے ان کے, لیکن اس قوم کے اندر پھر وہ خرابیاں آئیں جو ہم پڑھ چکے ہیں سورہ اعراف میں, کم تولنا, کم ناپنا, رہزنی کرنا, جھوٹ بولنا, دھوکہ دینا, یعنی شرک کے علاوہ. وَإِلَىٰ مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا, اور مدین کی طرف ہم نے بھیجا ان کے بھائی شعیب کو. قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُمْ مِنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ, انہوں نے بھی یہی کہا کہ اے میری قوم کے لوگوں, اللہ کی بندگی کرو, تمہارا کوئی الہ نہیں ہے اس کے سوا. وَلَا تَنْقُصُوا الْمِكْيَالَ وَالْمِيزَانَ, اور نہ کم رکھو پیمانوں کو اور نہ ہی میزان تول کو. اِنِّي أَرَاكُمْ بِخَيْرٍ, میں تمہیں دیکھ رہا ہوں کہ آسودہ حال ہو, اللہ نے تمہیں آسودہ حال کیا ہے. اِنِّي أَخَافُ عَلَيْكُمْ عَذَابَ يَوْمٍ مُحِيطٍ, لیکن اگر تم اپنی ان غلط بدعمالیوں سے باز نہ آئے تو مجھے اندیشہ ہے کہ تم پر ایک ایسے دن کا عذاب آ جائے گا جو تمہیں گھیر لے گا. وہ یا قوم اوفل مکیالا و میزانہ بالقسط, اور میری قوم کے لوگوں پیمانہ اور تول جو ہے عدل اور انصاف کے ساتھ پورا پورا دیا کرو. ولا تبخس الناس اشیاءہم, اور مت دیا کرو, مت کم کیا کرو, گھٹایا کرو لوگوں کے لیے ان کے سامان. ولا تعثوا فی الارض مفسدین, اور نہ ہی زمین میں فساد بچاتے پھرو. بقیت اللہ خیر لکم, جو بھی اللہ کی طرف سے بچت ہو جائے, صحیح صحیح تولو, صحیح صحیح ناپو, پھر جو بچ جائے تو گویا کہ وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے تمہیں ایک نفع ہے جو اللہ نے دیا ہے. تو جو بھی صحیح تجارت کرتے ہوئے بچت ہو جائے, نفع ہو جائے, وہ بقیت اللہ ہے. بقیت اللہ خیر لکم ان کنتم مومنین, اگر تم مومن ہو, اگر مانتے ہو میری بات کو, ماننے والے ہو, تو وہ تمہارے لیے بہتر ہے. وما انا علیکم بحفیظ, لیکن میں تمہارے اوپر کوئی نگران اور نگہبان نہیں ہوں, میں ٹھیکے دار نہیں ہوں, میرا کوئی زور تم پر نہیں چل رہا, میں تمہیں سمجھا رہا ہوں اور نیکی کی تلقین کر رہا ہوں. قالوا یا شعیب وصلاتک تابرک نترک ما یعبد آباؤنا, انہوں نے کہا اے شعیب, کیا تمہاری نماز تمہیں اس بات کا حکم دیتی ہے کہ ہم چھوڑ دیں ان کو کہ جن کو پوجتے تھے ہمارے آبا و اجداد. اگرچہ حضرت شعیب کی گفتگو میں تذکرہ نہیں ہے, لیکن یہ کہ وہ کامن مرض جو ہے, مشترک مرض, بیماری وہ تو موجود تھا, یعنی وہ شرک. او ان نفعل فی اموالنا ما نشاء, یا یہ تمہاری نماز جو ہے تمہیں روکتی ہے, حکم دیتی ہے اس بات کا کہ ہم اپنے مال میں جو چاہے نہ کر سکیں. ہمارا مال ہے, یہ جو آج بھی دنیا میں تصور ہے سیکرڈ رائٹ آف اونرشپ, میرا مال ہے, میں جو چاہوں کروں. اسی سے پھر وہ ساری خرابیاں پیدا ہوتی ہیں. مال آپ کا ہے, اللہ کی امانت ہے, آپ کے پاس ہے, مالک اللہ ہے, لیکن اس میں اللہ کے حکم کے مطابق تصرف کرنا ہے. یہاں کوئی سیکرڈ رائٹ آف اونرشپ نہیں ہے. یو آر ٹرسٹیز, یہ امانت چند روزہ جس دماست, در حقیقت مالک ہے ہر شے خداست. یہ تو چند دن کی ایک امانت ہے تمہارے پاس جو ہے, ورنہ حقیقت میں تو مالک حقیقی ہر شے کا اللہ ہے. تو جب انسان مالک اپنے آپ کو سمجھتا ہے فی اموالنا, تو پھر ما نشاء, جو ہم چاہیں گے کریں گے. اور نفعل فی اموالنا ما نشاء, تو تم ہمیں روکنا چاہتے ہو اس چیز سے, تمہاری نماز اور دینداری جو ہے تم, اس نے تمہیں یہی سکھایا ہے کہ ایک تو ہمارے معبودوں سے ہمیں برگشتہ کرو, اور دوسرے یہ کہ ہمیں یہ کہو یہ کرو یہ نہ کرو, ہمارے مال ہیں, ہم جیسے چاہیں گے اس کے اندر معاملہ کریں گے. انک لانت الحلیم الرشید, ہاں ایک ہی تم ہی تو رہ گئے ہو کہ جو بہت نیک ہو, باوقار ہو, باقی تم ہم پر تنقیدیں کر رہے ہو, ہمیں کہہ رہے ہو کہ ہم غلط کام کر رہے ہیں.
قَالَ يَا قَوْمِ أَرَأَيْتُمْ إِن كُنْتُ عَلَىٰ بَيِّنَةٍ مِّن رَّبِّي، उन्होंने वही बात फरमाई मेरी कौम के लोगों सोचो अगर मैं पहले से भी अपने रब की तरफ से बय्यना पर था, मेरी फितरत सही थी, मेरा किरदार सही था, मैं तुम्हारे यहाँ एक नेक इंसान की हैसियत से मारूफ था जैसे हुजूर अस्सादिक अलमीन की हैसियत से मुतारिफ थे, व रज़क़नी मिन्हु रिज़्कन हसना, और अल्लाह ताला ने और अपने पास से मुझे अच्छा रिस्क दिया है, वही आई है, नबूवत मुझे मिल गई है, वा मा उरीदो अन उखालिफकुम इला मा अनहाकुम अन्हु, और मैं ये हरगिज़ नहीं चाहता कि जिस चीज़ से तुम्हें मैं रोक रहा हूँ तुम्हें उससे रोक कर मैं खुद वही काम करने लगूँ, इन उरीदो इल्ला इस्लाह, मैं नहीं चाहता सिवाय इस्लाह के, बस्तता तो जितना भी मेरे इम्कान में हो, वमा तौफीकी इल्ला बिल्लाह, और मेरी तौफीक तो है तो अल्लाह ही की तरफ से है, जो भी मेरे अंदर हिम्मत है, जो भी इस्तकामत है और जो भी मुझसे काम बन रहा है वो अल्लाह की तरफ से है, अलैहि तवक्कल तो मैंने उसी पर तवक्कुल किया है, व इलैहि उनीब, और उसी की तरफ मेरा रुजू करना है। बारकल्लाहु ली व लकुम फिल कुरानिल अज़ीम व नफ़ानी व इय्याकुम बिल आयाति वज़्ज़िकिल हकीम।